أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. مذبذبين بين ذلك لا إله إلا هو ولا إله إلا هو ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. صدق الله العلي العظيم. سلام عليكم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ آج کی دوسری آیت کی تلاوت کی میں نے، جو سورہ نساء کی آیت نمبر 1 ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یہ لوگ نہ ان کی طرف ہیں اور نہ ان کی طرف، بلکہ درمیان میں سرگردہ ہیں، اور جسے اللہ گمراہی میں چھوڑ دے اس کے لیے تم کوئی راہ نہیں پا سکتے. مذبذبین کا مادہ ہے زبزب، معلق چیز کے ہلنے کی آواز، پھر بطور استعارہ ہر قسم کی حرکت اور اضطراب میں استعمال ہونے لگا ہے. منافقین ایمان و یقین کی نعمت سے محروم ہونے کی وجہ سے مسترب رہتے ہیں، کبھی وہ مسلمانوں کی طرف اور کبھی کفار کی طرف جھک جاتے ہیں. جس کا تکیہ اللہ پر نہ ہو وہ ہمیشہ سراب کے پیچھے بھاگتا اور مسترب رہتا ہے، جبکہ ایمان کی نعمت والے ہی امن و سکون کی زندگی بسر کرتے ہیں. جس کے موقف میں یکسوئی نہ ہو اس کی زندگی تذبذب کا شکار رہتی ہے. انبیاء علیہ السلام کی بعثت کے مقاصد کو بیان کیا جا رہا ہے. انبیاء علیہ السلام کا بعثت کا ایک مقصد لوگوں کو جنت کا شوق دلانا اور آتش جہنم سے ڈرانا ہے. سورہ مبارک انعام کی آیت نمبر 48 میں ارشاد ہوتا ہے، وما نرسل المرسلین الا مبشرین و منذرین، ہم نے رسولوں کو نہیں بھیجا مگر یہ کہ انہیں بشارت دینے والا اور عذاب سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. اصول کافی کی جلد ایک صفحہ 168 پر امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت موجود ہے کہ کسی لا مذہب نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال کیا کہ پیغمبروں کے وجود کو کیسے اور کہاں سے ثابت کریں گے، تو حضرت علیہ السلام نے جواب دیا، جب ہم نے یہ ثابت کر دیا کہ دنیا کا کوئی خالق ہے جو ہم سب سے برتر و بالا، اور وہ خالق حکیم بھی ہے، اور مخلوقات کا اسے دیکھنا بھی ممکن نہیں، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اس کے کچھ نمائندے ہیں جو خالق اور اس کے مخلوق کے درمیان رابطہ ہیں، جو لوگوں کو منفعتوں اور مصلحتوں، جو ان کی سلامتی اور بقا کا سبب ہے کی طرف رہنمائی، اور جو ان کے فنا و نابودی کا سبب ہے ان سے انہیں روکتے ہیں. انبیاء کی بعثت کا ایک مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو شیطان سے نجات دلائیں. اصول کافی کی جلد 8 صفحہ 386 پر مولا علی علیہ السلام کی یہ حدیث ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حق کے ساتھ محبوس کیا تاکہ ان کے ذریعے لوگوں کو بندوں کی عبادت و بندگی سے نکال کر خدا کی بندگی کی طرف لائیں، اور لوگ دوسروں کے عہد و پیمان سے رہائی پا کر خدا کے وعدوں کو قبول کریں، اور لوگوں کی اطاعت کے قید سے چھٹکارا پا کر اللہ تعالیٰ کی اطاعت و ولایت کا اقرار کریں. اخلاق کے سلسلے میں بیاہ الانواع کی جلد 16 صفحہ 287 پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مشہور قول موجود ہے، بوئس تو بے مکارم الاخلاق و محاسنہا، میں مکارم اخلاق اور نیکیوں کی خاطر مبعوث ہوا ہوں. اتمام حجت بھی انبیاء علیہ السلام کی بعثت کا مقصد تھا. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث بہار الانواع کی جلد 11 صفحہ 39 پر ہے کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے نبوت کے متعلق سوال کیا گیا تو آپ علیہ السلام نے اس کے جواب میں فرمایا، تاکہ نبیوں کے بعد لوگ خدا کے سامنے کوئی عذر نہ پیش کر سکیں، اور یہ بھی نہ کہہ سکیں کہ کوئی ہمیں بشارت دینے والا اور ڈرانے والا نہیں آیا. اس کے علاوہ نہج البلاغہ کا خطبہ نمبر 1 ہے، جس میں مولا علی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ خدا نے نبیوں کو ایک دوسرے کے بعد بھیجا تاکہ وہ لوگوں سے فطری عہد و پیمان کا اقرار لیں، اور انہیں فراموش شدہ
नेमतें याद दिलाएँ और हुक्म इलाही पहुँचा कर उन पर हुज्जत तमाम कर दें और लोगों की अक्ल की पोशीदा सलाहियतों को उजागर करें और उन्हें कुदरत इलाही की निशानियाँ दिखलाएँ। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।